رات آپ اپنے ٹائم اور پلیس آف چوزنگ پہ آئے تھے نا. آپ نے اپنا پورا ایئر ڈیفنس لگایا ہوا تھا نا. آپ کو پتا تھا کہ جب آپ حملہ کریں گے تو جواب آئے گا. تو یہ 5 آپ کے جہاز کیسے گر گئے؟ پھر نہیں گرنے چاہیے تھے. آپ کے ملک میں تو جو چیز آتی ہے آپ تو اس کو نیوٹرلائز کر لیتے ہیں. رات کو آپ نے 15 جگہوں پہ نیوٹرلائز کر لیا. تو اس وقت آپ کو پتا تھا کہ اس ٹائم پہ ہم نے جانا ہے, ساری چیزیں آن تھی, ایوری تھنگ واز لٹ اپ, تو روک لیتے اس وقت بھی. سو اس لیے یہ ڈرامہ کم کرنے, اس سے جو مقاصد حاصل کرنے ہیں اپنی ڈومیسٹک کنزمپشن کے لیے, پتہ نہیں کس پرپس کے لیے کر رہے ہیں, اس کو برائے مہربانی اس سے اجتناب کریں. یہ جو وار ہسٹیریا کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس سے تھوڑا سا خیال رکھیں, اس سے اجتناب کریں. اور یہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, یہ ان کو بھی اچھی طرح پتا ہے کہ جب پاکستان اپنی ٹائم, پلیس اور اپنے مینز سے چوزنگ کے ساتھ جب حملہ کرے گا, اگر وہ when پاکستان ول اسٹرائک, تو ہمیں اور آپ کو انڈیا کے میڈیا کی ضرورت نہیں اسے بتانے کی. دی ہول ورلڈ ول کم ٹو نو. اٹس ریوربریشنز ول بی فیلٹ ایوری ویئر, کہ انہوں نے بتانا ہے کہ جی آج حملہ ہو گیا, اور پھر جو سا بار بار چلائی جانا تاکہ کوئی سن لے, یار یہ دیکھیں پاکستان نے حملہ کر دیا. تو وی آر ناٹ ڈیپینڈنٹ اپون دیئر میڈیا ٹو ٹیل دیم کہ پاکستان نے حملہ کیا, کتنے کیے, کیا کیے. وہ نظر بھی آئے گا, اس کی گونج بھی سنائی دے گی. دی نیکسٹ تھنگ دیٹ آئی وانٹ ٹو ایڈریس از دی, جو آنریبل ڈپٹی پرائم منسٹر نے بات کی, صبح میں نے اپنی پریس بریفنگ میں بات کی تھی, دیٹ از اباؤٹ دس سوارم ڈرون اٹیک آف دی ہارپی اینڈ ہیرون, جو اسرائیل اوریجن ہیں. جو میں نے آپ کو پہلے عرض کیا کہ جو بھی چیز پاکستان کی طرف آتی ہے اس میں ہماری برابر نظر ہوتی ہے. یہ اب آپ دیکھیں, یہ وہ ون آف دیٹ ڈرون ہے. اب یہ وہ ڈرون ہیں جو کہ, اور یہ دیکھیں یہ آ رہا ہے اینڈ اٹ از بینگ واسڈ, یہ نظر آ رہا ہے, یہ جا رہا ہے. سمجھنے کا مطلب یہ ہے, دا پوائنٹ ٹو انڈرسٹینڈ ہیئر از کہ یہ جو ڈرونز ہیں یہ بڑے چھوٹے کراس سیکشن کے ہیں. وہ آر سی ایس ریڈار کراس سیکشن کا بڑا تھوڑا ہے. جس طرح یہ رافیل جو سا ہے یہ 4.5 جنریشن بڑا سوفسٹیکیٹڈ ایئر کرافٹ ہے, تو یہ جو سلور موونگ ڈرونز میں یہ بہت چھوٹے ہیں, اینڈ از ایزیومڈ کہ یہ پک نہیں ہوں گے. یہ دیکھیں آپ کے سامنے پک ہو رہے, ان کو ہم پک کرتے ہیں, نظر آ رہے تھے, دیکھے گئے, کوئی ایسی پریشانی کی بات نہیں ہے. اب جب وہ آئے تو ان کو کیسے انگیج کرنا ہے اس کا ایک طریقہ ہے. ایک سلور موونگ ٹارگٹ کو جو کہ خاص سپیڈ میں, اور اسپیشلی وچ از ان دی اربن ایریاز, وہاں پہ ہے. پھر آپ کی کمرشل فلائنگ ہو رہی ہے, جہاز جا رہے ہیں, کون سا ویپن چوائس کرنی ہے, کب کرنی ہے, اس کو کس طرح کل کرنا ہے. دیر آر میتھڈس ٹو اٹ, دیر از این آپریشنل methodology to that, there is a reasoning to that.